बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एज ए डिफेंस काउंसिल आप अंदराज मुकदमा से मुतल्लिका गवाहान पे जब क्रॉस एग्जामिनेशन करते हैं तो किन किन अमूर को हमने मद्देनज़र रखना है, उस बात पे हमारी डिस्कशन जारी है। डिस्कशन तो नहीं कह सकता, गपशप जारी है। उसमें एक अहम बात यह है कि इस तरह का क्वेश्चन पुट किया जा सकता है कि पुलिस के आने तक कंप्लेनेंट और अगर कंप्लेनेंट का कोई अजीज है जो विक्टिम हुआ है, मकतूल है, उसके अहले खाना और जो विटनेसेस, ऑकुलर विटनेसेस हैं या जो बाद में आने वाले विटनेसेस हैं या जो अंदराज मुकदमा से रिलेटेड जो लोग हैं, क्या वो जाए वकूआ पर मौजूद थे या वो बाद में आए हैं, और पुलिस के आने तक उनकी क्या मूवमेंट्स थी, पुलिस के आने तक कंप्लेनेंट, गवाहान और दीगर अहले खाना जो उस मकतूल के हैं और मुल्ज़मान के बारे में क्या क्या बातें करते रहे हैं पुलिस के आने से पहले, वो आपने क्रॉस एग्जामिनेशन में पुट करवा लें, सवाल करके सवाल पुट करें और वो बात निकल आएगी। उसके बाद ये क्वेश्चन किया जा सकता है कि क्या कंप्लेनेंट ने पर्चा दर्ज करवाने से पहले जो दीगर अहले खाना थे मकतूल के या विक्टिम के, क्या उनको इंटीमेट किया था कि फ़लाँ फ़लाँ मुल्ज़िम के ख़िलाफ़ FIR दर्ज करवाना चाहते हैं? क्या वो अपनी मर्ज़ी से ऐसे कर रहा था? क्या उन लोगों ने क्या बातें की और किस तरह से ये मामला सामने आ गया कि अब FIR फ़लाँ मुल्ज़िम के ख़िलाफ़ होनी चाहिए? क्रॉस एग्जामिनेशन में इस तरह के सवाल जब आप पुट करेंगे तो कम अज़ कम अंदराज मुकदमा में जो फैब्रिकेशन का आंसर है वो खुल के सामने आ जाएगा। उसके बाद हार्ड केसेस में आप ये सवाल पुट कर सकते हैं कि क्या आप मुख्तलिफ़ किस्म का असलहा, मसलन पिस्टल है, रिपीटर है, 12 बोर की बंदूक है, कारबीन है, क्लाशनकोफ वगैरह, क्या जो ऑकुलर विटनेस है या जो मुल्ज़म ने जो वेपन इस्तेमाल किया है, क्या उस वेपन को वो गवाह अच्छी तरह से जानता है, क्या वो शनाख्त कर सकता है? उसके बाद FIR में किसी मुल्ज़िम के अगर मखसूस खुलिये को प्रेस्क्राइब किया गया है तो वहाँ से आप उसको मशकूक मामला बनाने की कोशिश करने के लिए मुख्तलिफ सवाल कर सकते हैं। उसके बाद अगर FIR के अंदर कोई मखसूस किस्म का असला एट्रीब्यूट नहीं किया गया किसी मुल्ज़िम की तरफ से, तो वहाँ पे बात आ जाएगी कि क्या मसल्ला आतशी असला, जिस तरह ये वर्ड इस्तेमाल किया जाता है, इस बात को अगर जिरा में आप पुट करके निकाल लेते हैं तो गोया मामला थोड़ा सा शक हो जाएगा और यही आप चाहते हैं। उसके बाद आप गवाह से ये पूछ सकते हैं अंदराज मुकदमा से रिलेटेड जो गवाहान हैं कि क्या वक्त गवाह आप वहाँ मौजूद थे और उस वकूआ के वक्त आप मौजूद होने के वकूआ के फौरी बाद आपने किससे क्या बात की थी। इस तरह से भी वो बात काफ़ी हद तक क्लियर हो सकती है, मामला शेकी हो सकता है। उसके बाद पुलिस ने जाए वकूआ से जो चीज़ें कब्ज़े में ली हैं, क्या उस गवाहान ने उन बातों का जिक्र FIR में नहीं किया? ये बात पुट कर लें सवाल में अगर वो नहीं किया गया है तो, और ये देख लें कि क्या FIR में जाए वकूआ, तारीख़ वकूआ या वक्त वकूआ बयान किया गया है या नहीं किया गया है, और अगर वकूआ रात का है तो क्या कोई सोर्स ऑफ लाइट जो है वो बयान की गई है FIR में या नहीं है। इस तरह के सवाल आप पुट कर सकते हैं। और गवाहान के नाम जो है ख़ास तौर पर आप FIR में देख सकते हैं कि क्या FIR के जो गवाहान हैं क्या उनके नाम FIR में, अंदराज मुकदमा के जो गवाहान हैं क्या उनका जिक्र FIR में मौजूद भी है या नहीं है, क्योंकि ये सारा मामला आपने बुनियादी तौर पर शेकी करना है गवाहान को। गवाहान के जो वर्शन है, जो उन्होंने एग्जामिनेशन इन चीफ में जो बयानात दिए हैं, आपका बुनियादी काम तो है उनको
مشکوک کر دینا۔ البتہ یاد رکھیے گا کہ اندراج مقدمہ کے جو گواہان ہیں ان کو آپ نے ہمیشہ سے پروسیکیوشن کا ان وٹنسز کو آپ نے شیکی مشکوک کرنا ہے، اور جب آپ کسی ایف آئی آر کے اندراج کی اپلیکیشن کے بارے میں سوال کرتے ہیں اور کسی وکیل یا کسی کلرک یا کسی پولیس کے اعلیٰ افسر یا کوئی محرر وغیرہ سے لکھی گئی جو درخواست ہے اور وہ اپلیکیشن کے اوپر ایف آئی آر اگر درج ہوئی ہے تو وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ مشکوک ہو جائے گی، اور یہ بات اگر ایف آئی آر کی بابت جو گواہان ہیں آپ کراس ایگزامینیشن میں سوال پٹ کر کے نکال لیتے ہیں تو ایف آئی آر مشکوک تصور ہوگی۔ اس حوالے سے ایک لینڈ مارک ججمنٹ ہے 2017 پی سی آر ایل جے پیج 832 میں، آپ اس کی وضاحت مزید دیکھ سکتے ہیں، اور 2005 پی سی آر ایل جے پیج 113 میں آپ اس کی وضاحت کو دیکھ سکتے ہیں۔ اور اگر کمپلیننٹ اسلحے کی مختلف اقسام کو پہچانتا ہے لیکن ایف آئی آر میں اسلحے کی کوئی مخصوص قسم بیان نہیں کی گئی تھی، اور کراس ایگزامینیشن میں بھی یہ بات کھل کے سامنے آ گئی ہے کہ کسی قسم کا پہچان ہی نہیں ہے گواہ کو کسی قسم کے اسلحے کی، اور مخصوص اسلحہ وضاحت ہی نہیں کی گئی ہے، پروسیکیوشن کیس آپ مشکوک بنا دیتے ہیں کراس ایگزامینیشن کے ذریعے۔ اگر آپ اس بات کی انٹرپریٹیشن دیکھنا چاہیں تو 2017 ایس سی ایم آر پیج 344 میں، 2016 پی سی آر ایل جے پیج 373 میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا، 2016 وائی ایل آر پیج 1329 میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا، 2010 پی سی آر ایل جے پیج 1515 میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا، اور 2006 پی سی آر ایل جے پیج 1969 میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا، اور 2013 وائی ایل آر پیج 684 میں اس بات کی وضاحت ہمیں مل سکتی ہے۔ اور یاد رکھیے گا کہ اگر ملزمان کے قبضے سے برآمد ہونے والی جو چیز ہے وہ ایف آئی آر میں ذکر نہیں ہے، اور کراس ایگزامینیشن میں بھی یہ بات کھل کے سامنے آ جاتی ہے، اور آپ سوال پٹ کرنے کے بعد یہ بات نکال لیتے ہیں کراس ایگزامینیشن میں کہ ملزمان کے قبضے سے جو برآمد ہونے والی چیز ہے وہ ایف آئی آر میں اس کا ذکر نہیں ہے، تو دین ایسی ریکوری جو ہے وہ پروسیکیوشن کے کیس کو مشکوک بنا دے گی، گواہ کے بیان کو مشکوک بنا دے گی۔ اس بات کی انٹرپریٹیشن ہمیں 2017 ایس سی ایم آر پیج 344 میں اور پی ایل جے 2010 سی آر سی پیج 422 میں ہمیں ملتی ہے۔ اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ مختلف گواہان کے اوپر جب کراس ایگزامینیشن کی جاتی ہے تو یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ گواہان یہ بات میں اختلافی معاملات آ جاتے ہیں، اور کراس ایگزامینیشن میں مختلف اوقات پٹ ہو جاتے ہیں سوال جب آپ ایز اے ڈیفینس کونسل کرتے ہیں، اور گواہان میں اس بارے میں اختلاف پایا جاتا ہے کہ پولیس کو اپلیکیشن اندراج مقدمہ رجسٹریشن آف ایف آئی آر کب دی تھی، اور ہر بندے کا مختلف ٹائمنگ ہو جاتی ہے، کوئی گواہ کچھ کہتا ہے کوئی کچھ، دین آپ ایز اے ڈیفینس کونسل کامیاب ہو جائیں گے اور پروسیکیوشن کیس مشکوک ہو جائے گا اس سوال کی بنا پہ۔ اس بات کی اگر آپ انٹرپریٹیشن دیکھنا چاہتے ہیں تو ایک کیس لا ہے اس پہ 2016 پی سی آر ایل جے پیج 558 میں اس بات کو واضح کیا گیا، اور اگر آپ کویشچن پٹ کر کے جو اندراج مقدمہ کے گواہان ہیں ان سے کراس ایگزامینیشن میں یہ ورژن لے لیتے ہیں کہ پولیس کو اطلاع دینے والی جگہ میں فرق آ جاتا ہے، کراس ایگزامینیشن میں ہر گواہ کے بیان میں فرق آ جاتا ہے، تو پروسیکیوشن کیس شیکی ہو جائے گا، مشکوک ہو جائے گا، اور آپ اپنا ٹارگٹ اچیو کر سکتے ہیں۔ اس بات کی اگر آپ انٹرپریٹیشن دیکھنا چاہتے ہیں تو 2015 پی سی آر ایل جے پیج ہے 1023 میں اس بات کی انٹرپریٹیشن آ جاتی ہے۔ اس کے بعد ایف آئی آر کے اندر جو ایٹریبیوشن آف سیٹس آف جو ہرٹ ہے، انجری ہے، سیٹ آف انجری ہے، اور جو رول ایٹریبیوٹ کیا گیا، جو انجری انٹریبیوٹ کی گئی ہے کسی ملزم کو، اگر آپ سوال پٹ کر کے اس میں اختلاف لے آتے ہیں گواہ کے بیان میں تو پروسیکیوشن کا پورا کیس جو ہے وہ مشکوک ہو جائے گا۔ اس بات کی انٹرپریٹیشن اگر آپ ہم دیکھنا چاہتے ہیں تو 2015 وائی ایل آر پیج 1404 میں ہمیں مل سکتی ہے، اور
بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کمپلیننٹ سائڈ ملزمان کو پہلے سے جانتے ہیں لیکن ایف آئی آر میں نامزد نہیں کرتے، اور اگر یہ بات بعد میں وہ تتیمہ بیان میں اس کو کر لیتے ہیں، بعد میں وہ بیان ایگزامینیشن ان چیف میں یہ بات کھل جاتی ہے اور کراس ایگزامینیشن جب آپ کرتے ہیں اور یہ بات مزید واضح ہو جاتی ہے کہ واقعی یہ مدعی پارٹی اور ملزم پارٹی ایک دوسرے کو تو پرانے جانتے تھے، لیکن ایف آئی آر کرواتے وقت وہ خود ان کو پتہ ہی نہیں تھا اور انہوں نے نامزد نہیں کیا تھا، تو دین آپ اپنا ٹارگٹ اچیو کر جاتے ہیں صاحب، اور پروسیکیوشن کا کیس مشکوک ہو جائے گا۔ اس بات کی اگر ہم انٹرپریٹیشن دیکھنا چاہیں نا تو 2015 وائی ایل آر پیج 1404 میں ہمیں مل جاتی ہے، اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ گواہان نے استغاثہ سے یہ بات نکلوانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں جب وہ کراس ایگزامن کے انڈر ہوتے ہیں، کہ جب انہوں نے اندراج مقدمہ کے لیے ایف آئی آر کے لیے تھانے میں گئے تو پولیس نے ابتدائی تفتیش کی تھی، اور جب ابتدائی پہلے انکوائری کی بعد میں ایف آئی آر کی تو پروسیکیوشن کیس میں فیبریکیشن کا آنسر کھل کے سامنے آ جاتا ہے، اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ سرٹن پرنسپل ہے اور آپ اس میں کامیاب ہو جائیں گے جب اس بات کا سوال پٹ کر کے اس طرح کا رزلٹ آپ لے لیتے ہیں۔ اس بات کی اگر آپ انٹرپریٹیشن دیکھنا چاہیں تو ایک سیٹل پرنسپل کے طور پہ کیس لا ہے 2004 سی ایم آر پیج 1185 میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا، اور 2015 پی سی آر ایل جے پیج 1603 میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا، 2013 ایم ایل ڈی 50 ایم ایل ڈی پیج ہے 503 میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا، 2011 پی سی آر ایل جے پیج 470 بی میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا۔ اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ رات کا وقوع ہوتا ہے اور ایف آئی آر میں سورس آف لائٹ نہیں دی جاتی ہے۔ جب آپ کراس ایگزامینیشن کرتے ہیں اس دورانیے میں بھی یہ بات واضح ہو جاتی ہے کراس کے بعد بھی کہ واقعی ایف آئی آر میں بھی کسی قسم کا کوئی سورس آف لائٹ نہیں دیا گیا رات کے وقوع میں، اور اس بارے میں کوئی کسی جگہ کے اوپر کوئی روشنی کا ذریعہ بیان کرنا لازم تھا لیکن نہیں کیا گیا، اور واقعی یہ بات کھل جاتی ہے تو پروسیکیوشن کا کیس شیکی ہو جائے گا۔ اس بات کی اگر آپ انٹرپریٹیشن دیکھنا چاہتے ہیں 2015 پی سی آر ایل جے پیج 424 میں اس بات کی انٹرپریٹیشن مل جاتی ہے۔ اس کے بعد جب آپ پروسیکیوشن کے وٹنسز کو، اندراج مقدمہ کے جو وٹنسز ہیں ان کو میڈیکل کی سیٹ آف انجریز کے حوالے سے یا پوسٹ مارٹم کے بعد جو میڈیکل ہوتا ہے پوسٹ مارٹم رپورٹ میں موجود اگر کچھ انجریز کا ذکر ایف آئی آر میں ہے بعض کا نہیں ہے تو آپ کو پتہ ہی ہے، اور یہ بات کھل کے سامنے آ جاتی ہے بعد میں بھی کہ یہ معاملہ اس طرح نہیں تھا، یعنی جو گواہ تھا وہ موقع پہ موجود ہی نہیں تھا، بعد میں پٹ کیا گیا تھا وہ گواہ، کوئی رشتہ دار کسی کو گواہ میں کے طور پہ لے آئے ہیں۔ تو پروسیکیوشن کا کیس اگر آپ کراس ایگزامینیشن میں یہ بات کھل کے سامنے آ جاتی ہے کہ اس بندے نے آکولر وٹنس جو تھا اس نے تو یہ سارا وقوع خود سے دیکھا ہی نہیں تھا بلکہ وہ خود سے امپلانٹ کیا گیا تھا گواہ، تو پروسیکیوشن کا پورا کیس گر جائے گا سر اور آپ جیت جائیں گے۔ اس بات کی اگر آپ انٹرپریٹیشن دیکھنا چاہتے ہیں تو 2015 سی ایم آر پیج 840 میں اس بات کی انٹرپریٹیشن اچھی مل جاتی ہے۔ اس کے بعد بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ گواہان کے نام ایف آئی آر میں نہیں دیے گئے ہوتے ہیں، اور بوقت وقوع اگر آپ ثابت کر دیتے ہیں کہ یہ گواہان جو بعد میں پٹ کیے گئے ہیں یہ موقع پہ موجود ہی نہیں تھے تو آپ جیت جاتے ہیں صاحب، اور کراس ایگزامینیشن میں آپ ٹارگٹ اچیو کر جاتے ہیں۔ اور اس بات کی اگر آپ انٹرپریٹیشن دیکھنا چاہیں تو 2014 پی سی آر ایل جے پیج 93 میں آپ کو مل سکتی ہے، اور اگر دوران تفتیش وقوع جو ایف آئی آر میں بیان کردہ وقت جو ہے اس کے اوپر نہیں نہ ہوا اور کراس ایگزامینیشن میں آپ گواہان نے جو مستغیث ہیں گواہان استغاثہ اور رجسٹریشن آف ایف آئی آر سے ریلیٹڈ جو گواہان ہیں ان کے منہ سے یہ بات نکلوا لیتے ہیں کہ ایف آئی آر میں ٹائم اور تھا اور وقوع کسی اور ٹائم ہوا ہے تو جناب آپ ٹارگٹ اچیو کر جاتے ہیں اور ایف آئی آر
पूरी स्टोरी, प्रोसिक्यूशन का सारा केस धड़ाम से नीचे गिर जाएगा और मशकूक हो जाएगा। इस बात की अगर आप इंटरप्रिटेशन देखना चाहें तो 2014 CRLJ पेज 94 में हमें मिल सकती है। उसके बाद बाज़ औक़ात मोटिव के गवाहान जो हैं वो FIR से रिलेटेड होते हैं, तो FIR में अगर मोटिव बयान नहीं किया गया, बाद में गवाहान के बयानात में भी आप सवाल पुट करके ये बात सामने आ जाती है कि मोटिव जो है वो फैब्रिकेटेड था, साबित नहीं किया जाता, दैन भी मशकूक बन जाता है सारा मामला, और आप अपने टारगेट को काफ़ी हद तक अचीव कर जाते हैं कि गवाह की क्रेडिबिलिटी को शेकी कर देते हैं, मशकूक बना देते हैं प्रोसिक्यूशन के केस को। इस बात की इंटरप्रिटेशन आप 2013 CMR पेज 1602 में देख सकते हैं। और उसके बाद अगर मुल्ज़मान की पूरी तादाद जो है जिस तरह वकूफ़ा हुआ है, बाद में फैब्रिकेशन के ज़रिए या हत्ता कि सच्ची बात भी हो, और आप क्रॉस एग्जामिनेशन में गवाहान के मुंह से ये बात निकलवा लेते हैं और कामयाब हो जाते हैं कि मुल्ज़मान की तादाद में बाद में रद्दोबदल किया गया था तक़दीम बयान के ज़रिए, तो प्रोसिक्यूशन का पूरा केस बेड़ा गर्क हो जाएगा और प्रोसिक्यूशन केस ख़त्म हो, मशकूक हो जाएगा तकरीबन, और क्रॉस एग्जामिनेशन आप जीत जाएंगे जनाब। इस बात की इंटरप्रिटेशन 2013 YLR पेज 1932 में है। और अगर गवाहान जो इंदराज मुकदमा से मुतालिक होते हैं, रजिस्ट्रेशन ऑफ FIR के मुतालिक, उनसे उनके ऊपर जरा करते हुए आप रजिस्ट्रेशन ऑफ FIR का वक्त, वकूए का वक्त, तारीख, टाइमिंग वगैरह वगैरह जो है, अगर आप उनसे उनको हिला देते हैं सवाल पुट करके, टाइम कोई और था, वकूआ कोई और टाइम हुआ था, FIR किसी और टाइम हुई थी, तो प्रोसिक्यूशन स्टोरी जो है वो काफ़ी हद तक जो है मशकूक हो जाएगी और आप अपना टारगेट अचीव करने में कामयाब हो जाएंगे। और जरा में मामला तो यही है कि आप बुनियादी तौर पर एक धोधारी तलवार इस्तेमाल कर रहे होते हैं कि आप अपने जो साइल है एज डिफेंस काउंसिल, मुल्ज़म जो है आपका साइल, उसको आप फेवर दे रहे होते हैं और प्रोसिक्यूशन के विटनेसेस को आप मशकूक बना रहे होते हैं, उनकी क्रेडिबिलिटी को ख़त्म कर रहे होते हैं। इस बात में अगर आप इंटरप्रिटेशन देखना चाहें तो पिछले दिनों एक केस ला था 2013 YLR पेज 95 और 2013 YLR पेज 241 में, इन दोनों केस लास में इस बात पे काफ़ी लिखा हुआ था कि रजिस्ट्रेशन ऑफ FIR से रिलेटेड जो गवाहान हैं, अगर वो वकूआ के इफ़ेक्ट्स के बारे में शेकी हो गए हैं, बयानात में तजाद आ गया है, दैन प्रोसिक्यूशन का केस जो है काफ़ी हद तक मशकूक हो जाएगा और एज ए डिफेंस काउंसिल आप काफ़ी हद तक कामयाब भी हो जाएंगे। याद रखिएगा कि जरा जो है एक दोधारी तलवार है और सवाल कम से कम करना ही बेहतर होता है, और अगर आपके जहन में आता है कि ये सवाल करना, अगर ये जवाब आ गया तो फैटल हो सकता है मेरे लिए, तो वो सवाल कतई सूरत ना करें। सवाल ना करना सवाल करने से बेहतर है। दुआओं में याद रखिएगा। इस हवाले से हम अपनी गुफ्तगू के गपशप का आगाज़ किए हुए हैं, इंशाअल्लाह बात चलती रहेगी। दुआओं में याद रखिएगा। और क्रॉस एग्जामिनेशन सीरीज़ का आगाज़ हमने किया हुआ है, चंद दिन ये चलेगा। और आप यूट्यूब पे मेरा जो चैनल है लॉ लेक्चर्स बाय सलीम यकूब, उसको सब्सक्राइब कीजिएगा। बुनियादी तौर पर लॉ लेक्चर्स का लफ्ज़ तो सिर्फ़ और सिर्फ सच को आसान बनाने के लिए, अदरवाइज़ तो मुझे चाहिए था कि मैं लॉ गॉसिप का लफ्ज़ इस्तेमाल करता कि कानून पे गपशप जो है वो हम मिल के करते हैं और उसको रिकॉर्ड कर लेते हैं, ताकि कल को मेरे जैसे कोई नालायक वकील और आ जाए तो आने वाले वक्त में और भी आएंगे जनाब, तो उन नालायकों के लिए, मेरे जैसे नालायकों के लिए कुछ हेल्पफुल हो जाएगा। तो दुआओं में याद रखिएगा। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।